دنیا بھر میں جیو ایکسپریس نیوز کے ناظرین کو اپنے نیوز کاسٹر مجید حسین بلال کی طرف سے السلام علیکم۔ خبر شامل کرتے ہیں امیرپور آزاد کشمیر سے، جہاں تحریک منہاج القرآن یوتھ لیگ تحصیل ڈڈیال ضلع امیرپور آزاد کشمیر کے زیر اہتمام تیسری سالانہ جشن مولود کعبہ ریلی نکالی گئی، جو کہ بہاری شریف، تصدق شاہ، راجہ شبان، آتف شاہ علی گیلانی اور سید حمزہ علی بخاری، صدر منہاج القرآن یوتھ لیگ میرپور کی قیادت میں ایک بہت بڑے قافلے نے شرکت کی، جس کا زمان چوک میں بابا جمیل انصاری، سائیں منیر قادری، علی شان جنجوا و دیگر نے استقبال کیا۔ باقاعدہ بلوڑ سے ریلی کا آغاز کیا، جو بازار سے ہوتی ہوئی غوث اعظم دستگیر مارکیٹ، مقبول بٹ، شہید چوک جا پہنچی، جہاں پر چودھری صغیر اور ان کی ٹیم نے ویلکم کیا۔ اختتام پر دعا اور لنگر تقسیم کیا گیا۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ رپورٹ قربان حسین رفیقی، اوان، جیو ایکسپریس نیوز، میرپور آزاد کشمیر۔